ایک منٹ یار، ایک لوکل چیزیں دے رہے لوکل کو، یہ باہر ادھر خان جی باہر لوگ سوتے ہیں، باہر ادھر کوئی انتظام نہیں ہے، بالکل کوئی انتظام نہیں ہے، ادھر ملے بھی ہے دو تین دن یہاں کدھر پڑا ہوا ہے؟ کہاں پہ کہاں؟ ٹھیک ہے، کیا ہوا؟ ادھر بیڈ پڑے، ادھر بیڈ کے لیے بیڈ چاہیے، بچے کا نئے صاحب اس کو بیڈ چاہیے، میرا بچہ ادھر پنک میں پتا لے آؤ، اس میں دروازہ بند کر دے، آپ کے کام دے ڈاکٹر علاج ہو رہے ہیں، دوائیاں مل رہی ہیں، دوائیاں مل رہی ہیں، دوائیاں